बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त अब्दुल मन्नान मलिक और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल ट्यूब दर्दर्स। हतीम भाई से मुखातिब होने से पहले मैं आप सब लोगों से गुजारिश करूंगा कि अगर आपको हमारी वीडियोस अच्छी लगे तो इनको लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें। हतीम भाई कैसे हैं आप? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। हतीम भाई, दो शख्सियात के बारे में आज आपसे बात करने के लिए जा रहा हूं और दोनों शख्सियात वो हैं जो कि नेट के ऊपर बहुत ट्रेंडिंग में हैं। शायद आप मेरी इन बातों से अंदाजा भी लगा लें कि वो दो शख्सियात कौन हैं। इंजीनियर अली मिर्जा और साहिल अदीम। बिल्कुल, ये आजकल बहुत ज्यादा जो है ना, ये दोनों शख्सियात जो है इस टाइम ट्रेंडिंग में जा रही हैं। तो आप इन दोनों के बारे में मुझे बताइए कि आखिर हैं कौन ये? अचानक मुझे लगता है कि ये जो है ना आए हैं मैदान के अंदर। अच्छा, पहले तो एक एक करके बात करते हैं। पहले इंजीनियर साहब के बारे में बात करेंगे। इंजीनियर साहब जो हैं वो बरेलवी मकतब फिक्र से ये ताल्लुक था उनका बचपन में, यानी कि उनके पेरेंट्स थे। हाँ जी, वो बरेलवी थे और उनको दीन में इंटरेस्ट था। ठीक है। और उन्होंने दीन को स्टडी किया, बरेलवी मकतब फिक्र के साथ रहे और वहाँ से पढ़ने का शौक था। ठीक है। वहाँ से करते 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 उन्होंने दीन पे स्टडी की। उसके बाद वो देवबंदी बने, फिर वो अहले हदीस बने, फिर शिया बने, उसके बाद वो इल्मी किताबी मुस्लिम बन गए। अच्छा, मतलब सारे मराइल से गुजर के वो आए। हाँ जी, हाँ जी। जैसे कुरान में एक आयत है ना, वक़ाल इन्ननी मिनल मुस्लिमीन। कुरान में अल्लाह पाक किसी को नहीं कहते कि आप देवबंदी बनो, अहले हदीस बनो, बात है, शिया बनो, बरेलवी बनो। अल्लाह कहते हैं वक़ाल इन्ननी मिनल मुस्लिमीन। तो वो फिर वो मुस्लिम बने और वहाँ से उन्होंने यूट्यूब पर लेक्चर देना शुरू किए और आस्ता आस्ता करके उन्होंने जो है वो इख्तलाफी मौज़ूआत पर बहस की। यानी कि देवबंदियों को पकड़ लिया, देवबंदियों की मंजी ठोक दी उन्होंने। फिर उन्होंने बरेलवियों को पकड़ लिया, उनकी मंजी ठोक दी। अहले हदीसों को पकड़ लिया, शियों को पकड़ लिया, दोनों की मंजी ठोक दी। तो वो ना बड़ा दलील के साथ बात करते हैं, जिस तरह डॉक्टर जाकिर नाइक साहब दलील के साथ बात करते हैं ना, तो अली मिर्जा ने हर जगह कुरान हदीस की बात की। हदीस नंबर ये है, ये देखो मैं ये कह रहा हूँ तो मेरी बात मत मानो, हदीस का नंबर ये है, इस पर ये एलिगेशन लगता है, फला मसलक पे ये एलिगेशन लगता है। वहां से वो निकले हैं और फिर आस्था करते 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 वो इस वक्त पूरे पाकिस्तान नहीं, इंडिया, बांग्लादेश, इंटरनेशनल बाहर जितने भी उर्दू स्पीकिंग मुल्क हैं उन सब के अंदर इंजीनियर साहब बहुत ज़्यादा फेमस है। अकॉर्डिंग टू इस्लाम, इस्लामी मौजूआत पर सबसे ज़्यादा, जिस तरह लाइक डॉक्टर जाकिर नाइक। हाँ जी, डॉक्टर जाकिर नाइक तो इंग्लिश में करते थे ना मोस्टली। ठीक है, ये उर्दू में। ठीक है। तो साहिल अदीम के बारे में आप क्या कहते हैं? साहिल अदीम साहब के जो फादर थे वो पाकिस्तानी थे। अच्छा। पाकिस्तान में रहते थे, वो शायरी करते थे और वो भी थोड़े से क्या कहते हैं एक्सट्रोवर्ट इंसान थे। यानी कि ना अपनी बात जो है सबके सामने रखनी और अगले को चैलेंज करना कि आप गलत हैं, इस तरह। तो वहाँ से उनको मुल्क बदर भी किया गया साहिल अदीम साहब के वाले साहब को। और उसके बाद वो बाहर चले गए, बाहर आउट ऑफ कंट्री। वो यूएसए कनाडा में रहे, तो वहाँ पर उनकी फिर एजुकेशन वगैरह हुई। वो किस मकतबा फिक्र से? वो किसी मकतबा फिक्र नहीं से, वो उस तरह नहीं थे जिस तरह अली मिर्जा साहब है या मुफ्ती तारिक मसूद साहब है, वो उस तरह नहीं थे। अच्छा। वो जिस तरह नॉर्मल मुसलमान नहीं होते हम लोग जैसे, उस तरह थे। तो वो उनका मकतबा फिक्र जो पहले आपको पता है, अगर आप 40 प्लस है तो आपको पता है सारे बरेलवी होते थे। ठीक है। उसके बाद ही यानी कि हमारे नाने दादा सारे बरेलवी थे। सही। तो वो भी उसी तरह होंगे गालिबन। उसके बाद उन्होंने वहां पर, क्योंकि बाहर के मुल्क में ना कोई बरेलवी देवबंदी नहीं है। अगर किसी का जो ब्रॉटअप है ना वो अगर बाहर के मुल्क में है तो वो फिर बरेलवी। अच्छा, ये बरेलवी और देवबंदी वाला जो कॉन्सेप्ट है ना, ये तो भी उनके खुद उलमा ने बहुत सी इस बारे में चीजें कहना शुरू कर दी कि हमें क्यों मुखातिब किया जाता है बरेलवी और देवबंद। मतलब ये एक्चुअल में ये जगहों के नाम है, ये दोनों उलमा के मैं आपको वीडियो रिकॉर्ड की बात नहीं मानेंगे। इनकी मस्जिदों के बाहर देवबंदी लिखा हुआ है और बरेलवियों की मस्जिदों के बाद बरेलवी लिखा हुआ है, लेकिन और बाद में कहते हैं कि हमें देवबंदी क्यों कहते हैं और हमें बरेलवी क्यों कहते हैं। नहीं, वो उन्होंने बताया ना कि हमें इसलिए हम ये मशहूर हो गए हैं ना। मैं आपको वो बता रहा हूँ, खैर वो एक हमारा एक अलग मौजू है। लेकिन अब मुझे ये बताएं कि ये इंजीनियर मिर्जा और साहिल अदीम में फर्क क्या है दोनों के अंदर? दोनों का फर्क ये है कि जो साहिल अदीम है, अच्छा इंजीनियर अली मिर्जा पहले हम बात करते हैं। इंजीनियर अली मिर्जा भी 19वें ग्रेड से रिटायर्ड गवर्नमेंट एम्प्लॉय है। ठीक है। इंजीनियर है, वेल एजुकेटेड है, वेल डिसिप्लिन्ड है। ठीक है। और चीज़ों को बड़े अच्छे तरीके से ऑब्जर्व करते हैं, अंडरस्टैंड करते हैं, डिलीवर करते हैं। अब इसमें फ़र्क ये है कि इनका सारा ब्रॉटअप है पाकिस्तान के अंदर, इंजीनियर साहब का, और साहिल अदीम साहब का सारा ब्रॉटअप है अब्रॉड के अंदर। ठीक है।
انجینئر صاحب نے ایک ہی آرگنائزیشن کے اندر بڑے اچھے اسکیل پر کام کیا. ٹھیک ہے. اگر آپ ایکسپیرینس وائز دیکھیں نا تو جو ساحل ادیم صاحب ہیں ان کا بڑا واسٹ ایکسپیرینس ہے. انہوں نے بڑے بڑے ملٹی نیشنل کمپنیز کے ساتھ کام کیا ہے جہاں پہ ہیرارکی ہے, وہ ڈفرینٹ کنٹریز میں گئے ہیں. اور سب سے میجر جو ڈفرینس ہے نا, ہی از اے اسٹوڈنٹ آف سائیکالوجی. اچھا. وہ سائیکالوجی جو ہے پڑھاتے ہیں, سائیکالوجیکل بچوں کو, بڑوں کو, عورتوں کو ٹریٹ کرتے ہیں. ان کو سائیکالوجی پہ اتنی گرپ ہے کہ میں آئی ایم 40 ایئرز اولڈ اور میں دبئی بھی رہا, میں سعودیہ بھی, میں چائنا بھی, تو میں نے یہ دیکھا اس لیول کی ٹکر کا بندہ مجھے نہیں ملا. اگر آپ دونوں کی کنورسیشن سنیں گے نا تو آپ کو آئیڈیا ہو جائے گا کہ وہ آؤٹ آف دا باکس ہے, دونوں آؤٹ آف دا باکس ہے. بھائی آپ نے جو بڑی تعریفوں کے پل باندھے ہیں, ڈیٹیل مطلب کہ آپ نے دونوں کے بارے میں بتایا. مجھے ایسا فیل ہوتا ہے یا لوگ کہیں سوال کرتے ہیں یہ کہ آیا یہ دونوں بدتمیز ہیں. یار دیکھو بدتمیز, ہاں یار اس میں ایسے ہے کہ نا دیکھیں, ہر ایک اب ایک بندہ ہے جو انٹروورٹ ہے اور چپ رہنے والا ہے, کسی کے معاملے میں انٹرفیئرنس کرنے والا نہیں ہے, ٹھیک ہے, اس کی نظر میں تو یہ بدتمیز ہے انٹروورٹ کی نظر میں. اب ایکسٹروورٹ دیکھا جائے جو جوان طبقہ ہے, یعنی کہ جوانی ان کی پھٹ رہی ہے, ٹھیک ہے, ان کی نظر میں دیکھیں گے تو وہ بدتمیز نہیں ہے دونوں. وہ دلیل کے ساتھ بات کرتے ہیں, ٹکر دے کے بات کرتے ہیں. اب جو جیسے جیسے میچیورٹی آتی جاتی ہے نا, ایج بڑھتی رہتی ہے, آپ ڈاؤن ہوتے رہتے ہو, تو پھر اس اینگل سے دیکھا جائے تو وہ بدتمیز ہے. ہاں نو ڈاؤٹ کہ وہ مولانا طارق جمیل صاحب کی طرح نہیں ہے. ٹھیک. اچھا یار حتیم بھائی, آپ بات ہم کر رہے تھے تو مجھے یہ بتائیں کہ یار ان دونوں میں سے جو ہے وہ نالج کس کے پاس زیادہ ہے یار؟ نالج کی بات کریں تو ڈفرینٹ ہے دونوں کے سرکمسٹانسز نا, اور دونوں کی فیلڈ آف ایکسپرٹیز. تو اگر ہم لیٹس ٹاک اباؤٹ انجینئر علی مرزا صاحب, تو ان کے پاس انہوں نے قرآن کو بڑا ڈیٹیل جو ہے وہ اسٹڈی کی ہے. اور پھر جو میرا پرسنل اوپینین ہے, مائٹ بی آئی ایم رانگ, کہ ان کا حدیث پر جو ہے نا وہ بہت ڈیپلی انہوں نے اس کو اینالائز کیا ہے. شاید اس کو ڈیپلی اینالائز نہیں کیا, یہاں پر میں غلط ہوں, ڈیپلی اینالائز نہیں کیا, انہوں نے حدیثوں کو اسٹڈی بہت کیا. ٹھیک ہے. تو اگر بکش مسلم اگر ہم کسی کو کنسیڈر کریں کہ بکش نالج کس کے پاس ہے, تو وہ ہے انجینئر علی مرزا صاحب. جس طرح کی ان کی ایک ٹیگ لائن بھی ہے, علمی کتاب. ٹھیک ہے. اور اگر ہم ساحل ادیم صاحب کو دیکھیں تو ساحل ادیم کا اور انجینئر صاحب کا نا کوئی کمپیریزن نہیں ہے. ساحل صاحب جو ہے وہ ابراڈ میں رہے, انہوں نے ملٹی نیشنل کمپنیز کے اندر جو ہے بڑے اچھے اسکیل پہ جاب کی, اور وہ مینٹور ہیں, وہ سائیکالوجی کو بڑے اچھے طریقے سے سمجھتے ہیں, اوبویسلی قرآن کو بھی سمجھتے ہیں. اگر آپ ان کے لیکچر سنیں گے تو آپ کو آئیڈیا ہوگا. تو دونوں کا کمپیریزن نہیں ہے, دونوں کی اپنی اپنی نا فیلڈ آف اسٹڈی ہے. یعنی کہ انجینئر صاحب کا اگر حدیث کے اوپر زیادہ اچھی گرپ ہے, تو جو ساحل ادیم صاحب ہیں ان کا قرآن کے اوپر زیادہ اچھی گرپ ہے بنسبت حدیث, اور ان کا سائیکالوجیکل وہ بڑے اسٹرانگ ہیں. اچھا, آپ نے وہ سائیکالوجیکلی ان سے بات کر دی, تو میں آپ سے پوچھنا چاہوں گا تو پھر ان دونوں میں اختتام کرتے ہیں بات کو بھی, مطلب کہ ان میں سے ایجوکیٹڈ کون ہے زیادہ ان دونوں میں سے؟ اچھا, جو میں نے دیکھا ہے انجینئر صاحب جو ہیں وہ انجینئر ہیں, یونیورسٹی سے انہوں نے انجینئرنگ کی ہوئی ہے. ٹھیک ہے. اور جو ساحل ادیم صاحب ہیں انہوں نے ملٹیپل جو ہیں ان کے پاس ڈگریز ہیں, اور ان کا جو ایکسپوجر ہے نا, یعنی کہ میں یہ کہوں گا کہ ایک بندہ ہے جس نے ایک ملک کے اندر رہ کر جو ہے چیزوں کو ایکسپلور کیا, اور ایک بندہ ہے جس نے ڈفرنٹ ملکوں کے اندر رہ کر ڈفرنٹ کلچرز کو, ڈفرنٹ نیشنلٹیز کو, اور ڈفرنٹ مائنڈ سیٹ کے لوگوں کے ساتھ ان چیزوں کو ایکسپلور کیا. تو ادھر میں جو ہوں وہ ساحل بھائی کو 1 نمبر ایکسٹرا دوں گا. ٹھیک ہے, کہ ان کا ایکسپوجر زیادہ ہے. اچھا, تو آپ کو لگتا ہے کہ ان دونوں میں جو ہے وہ آپ ساحل بھائی کو جو ہے وہ اوپر رکھیں گے؟ اور ہاں جی, اگر آپ مجھے کہیں گے نا 10 میں سے میں کتنے نمبر دوں گا انجینئر صاحب کو, تو انجینئر صاحب کو میں 9 نمبر دوں گا. اور ساحل بھائی کو جو ہے وہ میں 10/10 دیں گے. اور دونوں میں اختلاف بھی ہے. دونوں کی لڑائی کی وجہ جو ہے نا وہ یہ ہے کہ جو ساحل ادیم صاحب ہیں وہ سائیکالوجیکل چلتے ہیں. ٹھیک ہے, سائیکالوجیکل, اور جو اسلام کے جو بیسکس ہیں نا, بیسکس جو پوائنٹس ہیں اس کے اوپر وہ ورکنگ کرنے کو کہتے ہیں. تو انجینئر صاحب ذرا کہتے ہیں کہ ہم اختلافات سے بھی بچیں, ساحل بھائی کہتے ہیں کہ ٹکر لے لو نظام کے ساتھ, جو اس وقت ملکی نظام ہے اس کے ساتھ ٹکر لے لو. ساحل صاحب کہتے ہیں, اور انجینئر صاحب کہتے ہیں
نہیں اپنی بات کر لو, ٹکر ٹکر نہ لو. ٹکر ٹکر نہ لو, آپ بچہ یعنی کہ آپ انجینئر صاحب کی بات سنیں گے تو وہ جہاد پر موٹیویٹ نہیں کریں گے آپ کو, ٹھیک ہے, وہ کہیں گے آرمی کرے گی جو کرے گی, ہم نے کچھ نہیں کرنا. لیکن ساحل بھائی کہتے ہیں کہ بھاجن ٹکر ایسی کی تیسی, مرنا تو ہے. امام حسین نے بھی کہا تھا. اچھا آپ مزیدار بات سنیں, دونوں حسینی ہیں اور دونوں میں فرق پتہ کیا ہے؟ ایک حسینی انجینئر صاحب کہتے ہیں نہیں پنگا نہیں چلانا, اور ایک کہتا کہ بھائی لے رہا, ہاں مرنا تو ہے, زندگی اور موت تو اللہ کے ہاتھ میں ہے, تو مرنا بیڈ کے اوپر تڑپ کے جو مرنا ہے پنگا لے کے مرے گا, جا کے بندہ مار لے. ہاں تو یہ دونوں میں فرق ہے. اور اس پہ ہمارے ویورز بھی اپنی اپنی اوپینین رکھتے ہوں گے, اور اپنی اوپینین دیں. اگر ہماری کوئی بات آپ کو لگ رہا ہے یار یہ ایسے نہیں ایسی ہونی چاہیے تھی, آپ بالکل ضرور اپنی شیئر, ہم اپنی رہنمائی بھی کر لیں گے. اگر ہم آپ کو لگتا ہے کہ ہم کسی بات میں آپ کو فیل ہو رہا ہے کہ ہم نے نہیں صحیح کی, تو آپ ہماری رہنمائی فرما دیں, اور ہم کریں گے. اور میں آپ کو یقین کریں اس بات پر کہ نا ہم نا وہ ریجڈ قسم کے اور وہ اس طرح کے نہیں, ہم نے کہہ دیا ہماری غلطی ہے لڑکی, ہم نہیں مانیں گے سر, ہم مانیں گے. بالکل ہم ایک اچھے مسلمان ہیں اور کوشش کر رہے ہیں ایک احسن اور نیک مسلمان بننے کی, تو اگر آپ ہماری غلطی ہائی لائٹ کریں گے ہم اس کو ایڈمٹ کریں گے انشاءاللہ. اور لیکن اگر آپ غلط طریقے سے غلطی کو کہیں گے تو پھر ہم اس میں آپ کی بھی اصلاح کر دیں گے انشاءاللہ, ایسی بھی کوئی بات نہیں ہے. تو نہیں لگا رہے ملک صاحب, آپ کو ہماری گفتگو پسند آئی ہوگی تو انشاءاللہ آج کی پوڈ کاسٹ میں آپ سے لیتا ہوں اجازت, اور انشاءاللہ ملاقات ہوگی ایک اگلی ویڈیو میں. تب تک کے لیے اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد. اللہ حافظ.